السلام علیکم، ویلکم ٹو قاری محمد الیاس چینل. قرصب بیماری سے شفا کے لیے کوئی مجرب اور طاقتور عمل بتلائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بیماری کسی قسم کی بھی ہو، آپ پانی کا ایک گلاس لیں اور 100 مرتبہ اس کے اوپر پڑھیں یا سلامو، اول آخر ایک ایک دفعہ درود ابراہیم پڑھ کے اسے دم کریں، اور دن میں وقفے وقفے کے بعد بار بار پیئیں. انشاءاللہ ہر قسم کی تکلیف اور بیماری اللہ ختم کرے. رجب کا پورا مہینہ یہ وظیفہ جاری رکھے، جب بھی آپ ویڈیو دیکھیں اسی وقت آپ شروع کر دیں. انشاءاللہ اللہ بیماریوں سے شفا عطا فرمائے.